ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا آج شخصیت کا تذکرہ اللہ کی توفیق سے کرنا چاہتے ہیں وہ عظیم ہستی ہے جس کے بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ خیبر کے موقع پہ کہا تھا کہ صبح میں اس کو جھنڈا دوں گا جو اللہ سے محبت کرتا ہے اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور اس کا رسول وہ بھی اس سے پیار کرتے ہیں صحابہ کرام ساری رات اس سوچ اور فکر میں گزار دیتے ہیں کہ وہ کون سا خوش نصیب ہے جس کو کل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے جھنڈا ملنے والا ہے۔ صبح ہوتی ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے اصحاب کو دیکھتے ہیں، زبان مبارک سے آواز نکلتی ہے، علی بن ابی طالب کہاں ہے؟ لوگ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سیدنا علی کی تو آنکھیں خراب ہیں، آنکھیں دکھی ہوئی ہیں۔ آپ ان کو بلواتے ہیں اور اپنا لعاب دہن سیدنا علی رضی اللہ عنہ وارضا کی آنکھوں پہ لگاتے ہیں۔ سیدنا علی فرماتے ہیں اس کے بعد پھر میری آنکھوں میں کبھی تکلیف نہیں ہوئی، اور ان کے ہاتھ میں خیبر کا جھنڈا دیتے ہیں۔ خیبر کے اس مارکے کے لیے حضرت علی رضی اللہ عنہ ورضا کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسلمانوں کی کمان کا جھنڈا دیتے ہیں۔ یہ وہ ہیں جن سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی خوش ہیں، اللہ بھی خوش ہے، اللہ اور اس کا رسول ان سے محبت کرتا ہے، اور یہ بھی اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا 601 عیسوی میں مکہ کے اندر پیدا ہوئے، ابو طالب کے گھر کے اندر آپ نے آنکھ کھولی، اور ابو طالب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچا، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے شدید محبت کرنے والے، ایسی عجیب محبت کہ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو شیب ابی طالب میں بند کیا گیا، آقا فرماتے ہیں رات کا ایک پہر گزرتا، میں اپنی چارپائی پہ اپنے بستر پہ سویا ہوا ہوتا، اور ایک پہر گزرنے کے بعد کوئی مجھے میری نیند سے اٹھا رہا ہوتا، میں آنکھیں کھولتا تو اپنے چچا کو اپنے سرہانے پہ پاتا۔ چچا کہتے ہیں اے بھتیجے اپنے بستر کو چھوڑ دو، میرے بیٹے کے بستر پہ سو جاؤ اور تیرے بستر پہ میرا بیٹا سو جائے۔ اور یہ سارا تکلف کیوں ہے؟ بھتیجے اگر کافر تجھے مارنے کے لیے، تیرے دشمن کفار مکہ اگر وہ حملہ کریں، اے بھتیجے تو بچ جائے، تیرے بدلے میں میرا بیٹا مارا جائے۔ اتنی محبت کرنے والے چچا، اتنا پیار کرنے والے، اپنے بستر پہ، نبی کے بستر پہ اپنے بیٹے کو لٹا دیتے، اس کو خطرے میں ڈال دیتے اور بھتیجے کی جان خطرے سے نکال لیتے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 25 سال اپنے چچا کے ساتھ گزارے، اور جب اعلان نبوت کیا، قریش آپ کے دشمن ہو گئے، اہل مکہ آپ کے دشمن ہو گئے، تو یہ چچا تھا
یہ ابو طالب تھے جنہوں نے ہر طوفان کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ ایک موقع پر اہل مکہ نے آ کر کہا تھا، ابو طالب ہمارے اور اپنے بھتیجے کے درمیان سے الگ ہو جا، ہم جو چاہے کریں، تیرا بھتیجا ہمارے الہوں کو جھوٹا کہتا ہے۔ ابو طالب نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا تھا، بھتیجے بوڑھا ہو گیا ہوں، میرے کمزور کندھے اتنا بوجھ نہیں اٹھا سکتے، مجھ پہ اتنا بوجھ ڈال جتنا میں اٹھا سکوں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے چچا کی زبان سے یہ جملے سنے، وہ چچا جو مصیبت کی ہر گھڑی میں آپ کا ساتھ دیا کرتا تھا، آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہا چچا سنو، اگر یہ اہل مکہ محمد علیہ السلام کے ایک ہاتھ پہ چاند اور ایک ہاتھ پہ سورج بھی لا کر رکھ دے، یہ انہونا کام کر گزرے، محمد رب کی توحید کی دعوت سے پھر بھی باز نہیں آئیں گے صلی اللہ علیہ وسلم۔ چچا نے اپنے بھتیجے کی آنکھوں میں آنسو دیکھے، تڑپ اٹھے، کہا اے بھتیجے جاؤ اپنی دین کی دعوت کو دو، جب تک ابو طالب زندہ ہے تیری طرف اٹھنے والی ہر انگلی کو کاٹ ڈالے گا، ہر آنکھ کو پھوڑ ڈالے گا۔ اتنی محبت اور ہر طرف سے آنے والے طوفانوں کا مقابلہ کرنے والے سیدنا علی کے بابا ابو طالب۔ اسی لیے صحابہ نے پوچھا تھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا چچا آپ سے بڑا پیار کرتا تھا، اس محبت کا انہیں کچھ فائدہ بھی ہوگا؟ آپ کو ان سے اتنی محبت تھی، اتنا پیار تھا، جس سال وہ فوت ہوئے وہ سال غم کا سال قرار پایا۔ آقا آپ کی محبت کے بدلے میں کچھ ملے گا؟ کہا ہاں، میرا چچا جہنم کے وسط میں تھا، میری محبت اس کو کھینچ کر جہنم کے کنارے پہ لے آئی، اس کے پاؤں کے نیچے جہنم کے دو انگارے اور ایک روایت میں آگ کی دو جوتیاں پہنائی جائیں گی، یغل بہ دماغہ، اس سے اس کا دماغ ایسے کھولے گا جیسے ہنڈیا چولہے پہ کھولتی ہے۔ آقا کو ان کی وفات پہ کلمہ نصیب ہوئے بغیر موت پہ غم ہوا، آسمان والے نے قرآن کی آیات اتار دی، اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءَ، اے پیارے جس کو تو چاہے پیار کرے اس کو ہدایت نہیں دے سکتا، رب جس کو چاہتا ہے ہدایت عطا فرما دیتا۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا کی والدہ کا نام فاطمہ بنت اسد، سیدنا علی کا لقب حیدر، آپ کی کنیت ابو الحسن اور ابو تراب، اور ابو تراب کی کنیت آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدنا علی کو عطا فرمائی۔ پانچ سال کی عمر میں سیدنا علی کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا سے مانگ کر اپنی پرورش میں، اپنی کفالت میں لے لیتے ہیں، اور جب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نبوت کا اعلان فرماتے ہیں تو اس وقت سیدنا علی کی عمر 10 سال کی ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر سب سے پہلے خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ اسلام قبول کرتی ہیں، پھر سیدنا ابو بکر مسلمان ہوتے ہیں، اور بچوں میں سب سے پہلے سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا کلمہ پڑھ کے مسلمانوں کے حلقے میں داخل ہوتے ہیں۔ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام جب نماز پڑھتے، سیدنا علی ان کے ساتھ کھڑے ہو کر نماز پڑھتے۔ ایک دن آپ کے بابا نے دیکھا تو پوچھا، بیٹے یہ کیا کر رہے تھے؟ سیدنا علی نے اپنی بات کو، اپنے عقیدوں کو، اپنے ماجرے کو چھپانا پسند نہ کیا، کہا بابا میں اللہ اور اس کے رسول پہ ایمان لے آیا ہوں اور میں اپنے نبی کے ساتھ نماز پڑھ رہا تھا۔ وہ ابو طالب جس کا دل اسلام و ایمان کو تسلیم کر چکا تھا، جس نے وفات کے وقت کہا تھا، اخترت النار علی العار، اگر مجھے عورتوں کے تانوں کا ڈرنا ہوتا،
اپنے قوم اور قبیلے کے تانوں کا ڈر نہ ہوتا، میں بھی کلمہ پڑھ کے تیری نبوت کو تسلیم کر لیتا، لیکن ڈرتا ہوں مرنے کے بعد لوگ کیا کہیں گے۔ باپ دادا کے دین کو چھوڑ کے لڑکے بھتیجے کے دین پہ چل پڑا، جس کا دل مانتا تھا، جو کہا تیرا دین بھی سچا، تیری شریعت بھی سچی، تیرا قرآن بھی سچا، مانتا کیوں نہیں، زبان سے اقرار کیوں نہیں کرتا؟ مجھے لوگوں کے تانے کا ڈر ہے، جہنم برداشت کر لوں گا، ناک نہیں کٹوا سکتا۔ اپنے بیٹے کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، اس کے جواب کو سنا اور کہا محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ لگا رہے، یہ تجھے صرف بھلائی کی طرف بلائے گا اور کسی اور طرف نہیں بلائے گا۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا 5 سال کی عمر میں اس آنگن میں قدم رکھتے ہیں جہاں ہر طرف خیر ہی خیر ہے۔ خوش نصیبی سیدنا علی کی، ان کی تربیت کرنے والے امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کی تربیت کا انداز، جن کے سمجھانے کا انداز۔ ایک شخص آتا ہے مسجد میں، دیہاتی ہے، عربی ہے، مسجد کے کونوں میں دیکھتا ہے، ابھی صحابہ کچھ نہیں سمجھتے یہ کیا کرنا چاہتا ہے، ایک کونے میں بیٹھ کر تہمت اٹھاتا ہے اور پیشاب کرنے لگ جاتا ہے۔ صحابہ اس کو روکنے کے لیے، پکڑنے کے لیے دوڑتے ہیں اس کی طرف، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کو چھوڑ دو، اس کو چھوڑ دو، اس کو اپنی حاجت پوری کر لینے دو۔ اور جب پیشاب کر لیتا ہے آپ اس کو بلاتے ہیں، اور وہ ڈرتا اور کانپتا ہوا آتا ہے کہ پتہ نہیں اب میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے، اپنے پاس بٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں بھائی اللہ کے گھر، اللہ کی مسجدیں نماز کے لیے، ذکر اذکار کے لیے بنی ہے، پیشاب کے لیے رہی، اور پانی کا ایک ڈول منگا کر وہاں پہ بہا دیتے ہیں۔ وہ تو ڈر کے آ رہا تھا کہ پتہ نہیں اب میری جان بھی بچے گی یا نہیں، اور آپ کی زبان مبارک سے میٹھے انداز میں یہ تربیت کے جملے سن کر اتنا خوش ہوا، اگلی نماز پہ آیا، جب رکوع سے کھڑا ہوا تو کہا اللہ مجھ پہ رحم فرما، اور صرف محمد پہ رحم فرما اور کسی پہ نہ فرما، کیونکہ باقی تو صحابہ اس کو مارنے کے لیے اٹھے تھے، روکنے کے لیے اٹھے تھے۔ آپ کی تربیت کا انداز، حضرت معاویہ آتے ہیں، یہ معاویہ بن ابی سفیان نہیں، ایک اور صحابی، ان کا نام بھی معاویہ ہے، مسلمان ہوتے ہیں، اپنے واپس لوٹ جاتے ہیں جہاں وہ بکریاں چرایا کرتے تھے، ریگستان میں رہا کرتے تھے، دیہات میں رہا کرتے تھے، اور جب آئے تو یہ حدیث سن کر، یہ عمل سیکھ کر گئے کہ اگر کسی مسلمان کو چھینک آئے وہ الحمدللہ کہے تو تم جواب میں یرحمک اللہ کہو۔ کچھ عرصے بعد دوبارہ آتے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، دوران نماز ایک صحابی کو چھینک آتی ہے، اس کو وہ پرانا سبق یاد آتا ہے تو نماز میں ہی کہہ دیتے ہیں یرحمک اللہ۔ صحابہ اس کی طرف تیز نظروں سے، جو قریبی صحابہ کھڑے ہیں وہ چھانکتے ہیں کہ یہ نماز میں کیوں بول رہا ہے، یہ عجیب کام کیوں کر رہا، تو کہتا ہے تمہیں کیا ہو گیا ہے، میری طرف غصے سے کیوں دیکھ رہے ہو؟ تو وہ زور سے اپنے ہاتھ اپنے رانوں پہ مارتے ہیں، اشارہ کرواتے ہیں کہ یہ خاموش ہو جائے، سلام پھیرتے ہیں، نبی پوچھتے ہیں یہ کون بول رہا تھا؟ اب یہ صحابی ڈر رہے ہیں کہ پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے بٹھایا جاتا ہے، اور آپ پیار اور محبت سے تربیت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ نماز خالق کی، مخلوق کی، خالق کے سامنے حاضری ہے، اس میں اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے، لوگوں سے باتیں نہیں کی جاتی۔ کہتے ہیں میں نے نہ نبی سے پہلے اور نہ نبی کے بعد اتنی اچھی تربیت کرنے والا کوئی معلم نہیں دیکھا۔ وہ عظیم ہستی سیدنا علی کی تربیت کرتی ہے رضی اللہ عنہ ورضا۔ اور عورتوں میں عظیم ترین عورت سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا کی تربیت کرتی ہیں، اور اس مثالی خاتون کی تربیت، نبی کا سایہ حضرت علی رضی اللہ عنہ ورضا کو علم کا سمندر بنا دیتا ہے، لڑکپن میں ہی لکھنے پڑھنے کا ہنر سیکھ لیتے ہیں، جہاں لکھنا پڑھنا چند افراد کو ہی آتا ہے۔
رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو اجازت دیتے ہیں مدینہ کی طرف ہجرت کر جائیں، ادھر کفار اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا گھر کا گھیراؤ کرتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مالک بتا دیتا ہے، آپ اللہ کی مدد سے اپنے گھر سے نکلتے ہیں، بستر پہ علی کو سلا کر جاتے ہیں اور کہتے ہیں یہ امانتیں ہیں لوگوں کی، صبح اٹھنا، لوگوں کی امانتیں واپس کر دینا اور پھر تم بھی ہجرت مدینے کی طرف کرانا۔ بستر رسول پہ علی سوتے ہیں اور ابو بکر رسول اللہ کے ساتھ مدینے کے سفر پہ جا رہے ہیں۔ کفار جب صبح ہوتی ہے ان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بستر پہ نہیں ہے، وہ روانہ ہو گئے۔ سیدنا علی آپ کے بستر سے اٹھتے ہیں تو غضبناک ہو کر پوچھتے ہیں تیرا آقا کہاں ہے؟ سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا کہتے ہیں مجھے کچھ معلوم نہیں میرے نبی کہاں۔ ان کے ساتھ سختی کا معاملہ کرتے ہیں، کعبہ تک گھسیٹ کے لے جاتے ہیں، اور بعض روایات میں ہے جن کو بند کر دیتے ہیں، قید کر دیتے ہیں، لیکن یہ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا راز افشا نہیں کرتے۔ اور پھر جب چھوڑ دیتے ہیں تو لوگوں کی امانتیں واپس کر کے سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا پیدل رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے مقام مدینے کی طرف سفر شروع کرتے ہیں۔ اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ابھی مدینہ سے پہلے قبا کی وادی کے اندر رکے ہوئے ہیں اور یہاں پہ حضرت علی پہنچتے ہیں، پاؤں میں آپ کے چھالے پڑے ہوئے ہیں، لیکن سفر کی ساری تھکاوٹیں جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی زیارت کر کے دور ہو جاتی ہے۔ وہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی ترین ساتھیوں کے اندر، ان کی قربت کا کیا کہنا، ان کی قسمت کی بلندی کا کیا کہنا۔ آقا علیہ السلام جب مدینے میں پہنچے تو انصار اور مہاجروں کے درمیان بھائی چارہ کیا، فلاں فلاں کا بھائی ہے، فلاں فلاں کا بھائی ہے، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بھائی چارے کے لیے اپنے لیے سیدنا علی کو چنا اور کہا میرا بھائی علی ہے، اپنا بھائی علی کو بنایا۔ ہجرت کے دوسرے سال اپنی پیاری لخت جگر، اپنی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے کر دیا۔ وہ فاطمہ جس کے ساتھ آقا کو اتنا پیار تھا، جب فاطمہ آتی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو جاتے، آگے بڑھتے، آپ کے ماتھے کو چومتے، اپنی جگہ پہ اسے بٹھاتے، آپ کے فاطمہ کے ہاتھ پہ بوسہ دیتے۔ ان کا نکاح رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام حضرت علی رضی اللہ عنہ ورضا سے کرتے ہیں، اور رخصتی کرنے کے بعد گھر جاتے ہیں، اجازت مانگتے ہیں، اندر داخل ہوتے ہیں، ایک برتن میں پانی منگاتے ہیں اور پھر پانی فاطمہ اور علی دونوں پہ چھڑکاتے ہیں اور کہتے ہیں فاطمہ میں نے اپنے خاندان کے سب سے بہترین، ایک عظیم ترین اور ایک بہترین انسان سے تیری شادی کی ہے، اپنے خاندان کے ایک بہترین انسان سے میں نے تیری شادی کی ہے۔ ایک دن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی فاطمہ کے گھر میں آتے ہیں، سیدنا علی کو گھر میں نہیں پاتے، پوچھتے ہیں علی کہاں گئے؟ فاطمہ کہتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا ان سے کسی مسئلے پہ جھگڑا ہو گیا، وہ ناراض ہو کے گھر سے باہر چلے گئے ہیں۔ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام گھر سے باہر آتے ہیں، سیدنا علی کو تلاش کرتے ہیں، مسجد میں سوئے ہوئے ملتے ہیں، پہلو سے چادر ہٹی ہوئی ہے اور مٹی وہاں پہ لگی ہوئی، تو اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پیار سے ان کو اٹھاتے ہیں، کہتے ہیں قم یا ابا تراب، اے ابو تراب، اے مٹی والے کھڑے ہو جاؤ۔ سیدنا علی کو یہ کنیت اتنی پیاری لگتی ہے کہ پھر جو ان کو اس ابو تراب کی کنیت سے پکارتا تو سیدنا علی زیادہ خوش ہوا کرتے تھے۔ اور وہ عظیم ہستی کہ میدان جنگ کے شہ سوار تھے، اپنی دلیری کی وجہ سے، بہادری کی وجہ سے ان کو اللہ کے شیر کا لقب ملا۔ لڑائی کے میدان میں قدم رکھتے تو کہا کرتے تھے جب میں لڑائی کے میدان میں اترتا ہوں تو مجھے یہ فکر نہیں ہوتی کہ موت میری طرف آ رہی ہے یا میں موت کی طرف جا رہا ہوں۔
بدر کی لڑائی میں جب دونوں لشکر آمنے سامنے ہوئے، عام جنگ شروع ہونے سے پہلے کفار کے بھی نامور دلیر باہر نکلے، ولید باہر آیا، عتبہ باہر آیا، شیبہ باہر آیا، اس نے مسلمانوں کو للکارا، مسلمانوں کی طرف سے انصاری مسلمان عبداللہ ابن رواحہ، حضرت عوف اور باقی ایک اور صحابی آئے، تو انہوں نے کہا یہ ہماری قوم کے نہیں ہیں، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے مقابلے کے لیے ہماری قوم کے آدمیوں کو باہر بھیجو، تو اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت علی، سیدنا حمزہ، عبیدہ بن حارث رضوان اللہ علیہ مجمعین، ان کو حکم دیا کہ تم نکلو اور کفار کا مقابلہ کرو، تینوں میدان میں اترے، سیدنا علی کا مقابلہ ولید سے ہوا جس کو سیدنا علی نے ایک ہی وار کے اندر کاٹ کے رکھ دیا، اپنے مد مقابل کو خون میں نہلا دیا، سیدنا حمزہ نے شیبہ کو قتل کیا اور سیدنا عبیدہ تیسرے کافر کی طرف جھپٹے، لیکن بدقسمتی سے عتبہ کا داؤ چل گیا اور سیدنا عبیدہ زخمی ہوئے، سیدنا علی عتبہ کی طرف لپکے اور ایک ہی وار کے اندر اسے جہنم رسید کر دیا، عام لڑائی کا آغاز ہوا، سیدنا علی اتنی دلیری سے لڑے کہ دشمنوں کی صفے الٹا کر رکھ دی، دوسرے مسلمان بھی اسی جوش و خروش سے لڑے اور بالآخر بدر کے میدان میں فتح نے مسلمانوں کے قدموں کو چھوما، ابو جہل سمیت 70 سردار کفار کے بڑے بڑے وہ جہنم وارد ہوئے، جنگ احد کے اندر بھی سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا اسی فطری جوش اور دلیری سے لڑے، جب کافروں کی طرف سے طلحہ بن ابی طلحہ میدان میں نکلا اور آواز لگا کر کہا کون ہے مسلمانوں میں سے جو میرے مقابلے کے لیے آئے، اس کی للکار سن کر شیر خدا سیدنا علی دوڑتے ہوئے آئے، ابھی طلحہ سنبھل نہ سکا تھا کہ ایک ہی وار میں اس کے جسم کو کاٹ ڈالا، اللہ کے شیر دلیر، مسلمانوں کے بہادر کمانڈر، اور جب اس کے بھائی ابو سعید نے یہ منظر دیکھا کہ میرا بھائی طلحہ ایک ہی وار میں علی کے سامنے خون میں لتپت ہو گیا، تو وہ جنگ کے لیے آیا، سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا اس کی طرف لپکے اور اس کو زخمی کر کے زمین پہ گرا دیا، اور پھر وہ سیدنا سعد بن ابی وقاص سے مقابلے میں کرتا ہوا مارا گیا، ان دو دلیروں کی موت دیکھ کر مشرکین تیش میں آئے اور عام لڑائی کا آغاز ہوا، ادھر سیدنا علی ہیں، سیدنا حمزہ ہے رضی اللہ عنہما، ان دونوں نے کفار کی صفوں کو اکھیڑ ڈالا، ان کی تلوار چلتی گئی اور یہ دشمنوں کے لشکر کے اندر دور تک جا گھسے، کفار نے جب اپنی لاشوں کو کٹتے ہوئے دیکھا، نوجوانوں کو گرتے ہوئے دیکھا، وہ الٹے قدموں دوڑنے لگے، لیکن ادھر مسلمانوں کا وہ گروہ جس کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے درے کے اوپر مقرر کیا تھا اور انہیں حکم دیا تھا کہ جب تک میں نہ کہوں تم نے یہاں سے واپس نہیں ہٹنا، انہوں نے دیکھا کفار تو بھاگ رہے ہیں، ان کے تو قدم اکھڑ گئے، وہ اپنا راستہ چھوڑ کر، اپنی جگہ چھوڑ کر مال غنیمت اکٹھا کرنے کے لیے زمین پہ اتر آئے، کافروں کو موقع ملا وہاں سے واپس آ کے انہوں نے حملہ کیا اور مسلمان تقریباً 70 کے قریب شہید ہوئے، اس وقت جو مسلمان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد ڈٹے رہے ان کے اندر سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا بھی تھے، جنہوں نے کئی کافروں کو جہنم واصل کیا، اور اسی جنگ کے اندر سیدنا حمزہ رضی اللہ عنہ ورضا شہادت کا مقام پایا، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے لیے کہا میرا یہ چچا سید الشہداء، تمام شہیدوں کا سردار، یاد کر لیجئے حضرت حسین رضی اللہ عنہ ورضا سید الشہداء نہیں ہے، جو ان کو سید الشہداء کہتا ہے وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کی مخالفت کرتا ہے، آپ نے فرمایا میرا یہ چچا حمزہ قیامت تک آنے والے شہیدوں کا سردار ہے رضی اللہ عنہ ورضا، غزوہ خندق کے موقع پر جب مسلمانوں نے سلمان فارسی رضی اللہ عنہ ورضا کے مشورے کو مان کر خندق کھود لی، کافروں نے کئی دفعہ کوشش کی کہ اس کو پار کر جائے لیکن وہ پار نہ کر سکے، بالآخر کافروں کا ایک بہت دلیر نامور کمانڈر عمر نام کا
وہ اس خندق کو پار کر لیتا ہے، سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا اس کے مقابلے کے لیے اٹھتے ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا علی کو بٹھا دیتے ہیں، رک جاؤ یہ عمر ہے، اور اس کی دلیری اتنی مشہور تھی عرب میں کہ 1000 سوار سے کہا جاتا تھا یہ ان سے زیادہ بھاری ہے، ان سے زیادہ طاقتور ہے، اور اس کے مقابلے کے لیے کوئی نہ نکلتا تھا۔ سیدنا علی پھر اٹھے، نبی نے پھر روکا، سیدنا علی تیسری بار کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے پتا ہے یہ عمر ہے، لیکن میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، مجھے اس کے مقابلے کی اجازت دیجئے۔ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے جب سیدنا علی کا یہ جوش دیکھا، جذبہ جہاد دیکھا، تو اجازت دے دی۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا عمر کے سامنے جا کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں میں نے سنا ہے کہ تیرے سامنے کوئی تین باتیں پیش کرے تو کسی ایک کو تو تسلیم کر لیتا ہے۔ وہ کہنے لگا ہاں تو نے ٹھیک سنا ہے۔ کہا میں پہلی بات یہ کہتا ہوں کہ اسلام قبول کر لے اور مسلمانوں کی صف میں شامل ہو جا۔ کہنے لگا مجھے یہ بات منظور نہیں ہے۔ سیدنا علی نے کہا دوسری بات مسلمانوں سے نہ لڑ، مسلمانوں سے جنگ نہ کر، واپس لوٹ جا۔ کہا مجھے یہ بھی منظور نہیں ہے۔ تو تیسری بات پہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا نے للکار کر کہا پھر آ اور مجھ سے جنگ کرنے کے لیے تیار ہو جا۔ یہ سن کر وہ ہنسنے لگا کہ میں نے تو سوچا تھا، میری سوچ تو یہ تھی کہ عرب میں کوئی شخص عمر کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اپنے گھوڑے سے نیچے اترتا ہے، سیدنا علی کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور پوچھتا ہے تو کون ہے؟ جواب میں کہتے ہیں میں علی بن ابی طالب ہوں۔ وہ کہتا ہے تیرا باپ ابو طالب میرا بڑا دوست تھا، میں تجھ سے نہیں لڑنا چاہتا۔ سیدنا علی نے کہا اللہ کے دشمن میں تجھ سے لڑنا چاہتا ہوں۔ اب عمر کو یہ للکار عرب کے معاشرے سے نہ پڑی تھی، یہ جملے سن کر تڑپ اٹھا اور اتنا شدید وار کیا، سیدنا علی نے اس کی تلوار کے وار کو اپنی ڈھال پہ روکا، اس کی تلوار ڈھال کو توڑتی ہوئی سیدنا علی کی پیشانی سے ٹکرائی، پیشانی پہ زخم آیا، زخم کھا کے اللہ کا شیر ایسے اس پہ جھپٹا اور اتنا تیز اس پہ وار کیا کہ سیدنا علی کی تلوار اس کے کندھے کو چیرتے ہوئے اس کے جسم کے ٹکڑے کر گئی۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا کفار کے اس نام اور ثبوت کو قتل کرنے کے بعد بلند آواز سے نعرہ تکبیر بلند کرتے ہیں، اور جب کفار کے وہ لوگ جو عمر کے پیچھے خندق میں کود گئے تھے انہوں نے اپنے اتنے بڑے سردار کو کٹتے ہوئے دیکھا تو خوف سے واپس بھاگ گئے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو قریظہ سے نپٹنے کے ارادے سے جب لشکر کو روانہ کرنے کا ارادہ کیا، جنگ کا ارادہ کیا، تو سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا کو جھنڈا دے کر آگے روانہ فرمایا۔ 3000 مجاہدین اللہ کے حبیب علیہ السلام نے سیدنا علی کے ساتھ روانہ کیے، لیکن یہودیوں کے ان ٹولے نے جنگ کے بغیر ہی اپنے ہتھیار ڈال دیے، اور مدینے سے 60 کلومیٹر دور فدق نامی یہودیوں کی بستی تھی، ان کی سرکوبی کے لیے آقا علیہ السلام نے سیدنا علی کو 200 سواروں کے ساتھ بھیجا۔ یہودیوں سے جنگ ہوئی، وہ شکست کھا کر میدان چھوڑ کر بھاگ گئے۔ صلح حدیبیہ کا موقع جب سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ ورضا آقا علیہ السلام کے سفیر بن کے مکہ والوں کے پاس گئے اور مسلمانوں میں مشہور ہو گیا کہ سیدنا عثمان شہید ہو چکے ہیں، تو آقا علیہ السلام نے اپنے صحاب سے بیعت لی، اس کو بیعت رضوان کہا جاتا ہے، جن پر رضا مندی کا سرٹیفکیٹ آسمان والے رب نے اتار دیا۔ لقد رضی اللہ عن المؤمنین، اللہ راضی ہوا ان اہل ایمان سے جو ایک درخت کے نیچے بیٹھ کر آپ کے ہاتھ میں بیعت کر رہے تھے، ان خوش نصیبوں کے اندر سیدنا علی بھی موجود تھے رضی اللہ عنہ ورضا۔ صلح نامہ تیار ہوا، یہ لکھنے کی ڈیوٹی بھی اللہ کے حبیب علیہ السلام نے سیدنا علی کے ذمہ لگائی،
سیدنا علی نے لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، مشرکین مکہ کے نمائندے سہیل نے کہا کہ ہم الرحمن الرحیم کو نہیں جانتے، معاہدہ لکھنا ہے تو اس پہ لکھو بسمک اللہم، ہم الرحمن الرحیم کو نہیں جانتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت پر سیدنا علی نے یہی لکھا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لکھو، یہ وہ شرائط ہیں جو محمد الرسول اللہ نے قریش کے ساتھ طے کی ہے۔ قریش کے نمائندے سہیل بن عمر نے پھر کہا محمد الرسول اللہ، اگر ہم آپ کو رسول اللہ مانتے تو آپ سے جنگ کیوں کرتے؟ ہمارا تو اختلاف ہی یہ ہے، ہم آپ کو رسول اللہ نہیں مانتے۔ شرائط لکھنے میں محمد الرسول اللہ کی بجائے لکھو محمد بن عبداللہ، اگر رسول مان لے تو جنگ کس بات کی، ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اللہ کی قسم میں اللہ کا رسول ہوں، اگرچہ تم مجھے جھٹلاتے بھی رہو، تمہارے جھٹلانے سے فرق نہیں پڑتا، میں اللہ کا رسول ہوں۔ علی سے کہا علی محمد بن عبداللہ لکھو، محمد الرسول اللہ کو مٹا دو۔ سیدنا علی کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے دل میں حوصلہ نہیں ہے، ہمت نہیں ہے، میں کس طرح آپ کے نام مبارک کو مٹا دوں، میں کس طرح محمد الرسول اللہ کو مٹا دوں۔ آپ کہتے ہیں بتاؤ کہاں ہے حضرت علی، وہ جگہ بتاتے ہیں، اللہ کے رسول اپنے ہاتھ سے خود اس کو مٹا دیتے ہیں، اور پھر باقی معاہدہ لکھا جاتا ہے۔ یہودی مدینے میں آئے دن مسلمانوں کے خلاف سازش کرتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مدینے سے نکال دیا۔ وہ خیبر جا پہنچے، وہاں پہلے سے ہی بہت سارے یہودی موجود تھے، ان کی سازشوں نے زور پکڑا اور قریب تھا کہ وہ تیاری کر کے مسلمانوں سے جنگ کے لیے تیاری کرے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سزا دینے کے لیے، ان کی سرکوبی کے لیے لشکر روانہ کیا، بلکہ خود اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام 1600 صحابہ کو لے کر خیبر کی طرف روانہ ہوئے۔ تمام قلعے ایک ایک کر کے فتح ہوتے گئے، لیکن کم اسلامی قلعہ فتح نہ ہوا۔ کئی اصحاب لشکر کو لے کر گئے، کامیابی نہ ملی، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل کو میں جھنڈا اس کے ہاتھ میں دوں گا جو اللہ سے محبت کرتا ہے، اس کے رسول سے محبت کرتا ہے۔ دوسرے دن کا سورۃ طلوع ہوا، سارے مسلمان اس شوق میں، اس اشتیاق میں کہ وہ خوش نصیب میں بن جاؤں، وہ جھنڈا مجھے مل جائے۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ وردہ فرماتے ہیں کہ سوائے اس دن کے کبھی میرے دل کے اندر امارت کا شوق پیدا نہیں ہوا، لیکن اس دن میرے دل میں بھی پیدا ہوا تھا کاش یہ جھنڈا مجھے مل جائے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، اللہ سے محبت تمام اصحاب کرام کرتے تھے۔ پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پوچھتے ہیں علی کہاں ہے، علی بن ابی طالب کہاں ہے؟ یہ کہنے والوں کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب تھا، تو یہ پوچھنے کی ضرورت کیا تھی کہ علی کہاں ہے؟ جس کو علم غیب ہو تو وہ تو پہلے ہی کہہ دیتا ہے علی خیمے میں ہے، ان کی آنکھیں خراب ہے، تم میں سے فلاں جائے اور لے آئے۔ نبی کو وحی ہوتی اس کا علم ہو جاتا، وحی نہ آتی آقا کو اس کا علم نہ ہوتا۔ وحی ہوئی تھی تو آقا نے کہا تھا جاؤ علی، فلاں کنویں کے اوپر ایک عورت ملے گی، فلاں صحابی کا لکھا ہوا خط اس کے پاس ہوگا۔ اللہ نے وحی کر کے بتایا تو وہ عورت وہیں پر ملی، اور وحی نہ آئی، لوگوں میں دیکھ رہے ہیں علی کا چہرہ نظر نہیں آ رہا، علی کہاں ہے؟ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، علی کی تو آنکھیں دکھنی آئی ہیں۔ آپ نے کہا جاؤ ان کو لے کر آؤ۔ یار لوگو، نبی کی حدیثوں پہ غور کر لو تو بڑے ہی مسئلے ختم ہو جائیں گے۔ آپ نے سنا نہیں مولا علی مشکل کشا، میری کشتی پار لگا دے۔ مشکل کشا جو مشکلوں کو ٹالتا ہے، مشکلوں کو وہ ٹالا کرتا ہے جس پہ مشکل نہیں آتی، اور جس کی اپنی آنکھیں خراب ہو جائے وہ مشکل کشا۔ جس کی اپنی آنکھیں خراب ہو جائے، جو آنکھوں کی بیماری کی وجہ سے نبی کی مجلس میں نہ آ سکے، وہ مشکل کشا
اس کے اوپر تو خود مشکل آ گئی. سیدنا علی کو لایا گیا, آپ نے لعاب دہن سیدنا علی کی مبارک آنکھوں پہ لگایا, کہا پھر میری آنکھوں میں کبھی تکلیف نہیں ہوئی. آپ نے ان کے ہاتھ میں جھنڈا دیا, آپ جھنڈا لے کر نکلے اور نکلتے ہوئے چند قدم چل کر نبی سے پوچھتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کس بنیاد پہ ان سے جنگ کروں؟ جنگ کی بنیاد, جہاد کی بنیاد, مارکے کی بنیاد, لڑائی کی بنیاد, یاد کر لو محمد علیہ السلام کی حدیث سے, کبھی وطن نہیں ہوا کرتا, کبھی زمین نہیں ہوا کرتی, کبھی ٹکڑے نہیں ہوا کرتے, جنگ کی بنیاد ہمیشہ صرف لا الہ الا اللہ ہوا کرتی. آپ نے کہا یہ لا الہ الا اللہ ان کے سامنے پیش کرنا. آپ اپنی فوج کو لے کر نکلتے ہیں, اس قلعے کا سردار مرحب باہر آتا ہے, زرہ پہنی ہوئی, اسلحہ سجایا ہوا, تکبر طاقت کے نشے میں چور. سیدنا علی کو دیکھ کر تنزن ہنستا ہے اور کہتا ہے تیری فوج میں مجھ سے مقابلہ کرنے کے لیے تجھ سے بہتر کوئی بندہ نہیں تھا. پھر اپنی تعریف میں چند اشعار کہتا ہے جن کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ پورا خیبر جانتا ہے میں مرحب ہوں, بہادر تجربہ کار, لڑائی کے شعلوں کا مقابلہ کرنے والا. اللہ کے شیر سیدنا علی نے اس کا جواب بھی اشعار میں دیتے ہوئے کہا, میں وہ شخص ہوں کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے, میں وہ شخص ہوں میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے. جنگل کے شیر کی طرح ہیبت ناک, بہادر اور دشمن کی آنکھ چمکنے میں دشمن کو ختم کر دینے والا. مرحب نے طاقت کے نشے میں چور سیدنا علی پر تلوار کا وار کیا. سیدنا علی تیزی سے ایک طرف ہٹ گئے, اس کا وار ناکام گیا. پھر اللہ کا شیر آگے بڑھا اور ایسی طاقت سے وار کیا کہ اس کے سر پہ رکھے ہوئے لوہے کے خود کو کاٹتی ہوئی اس کی کھوپڑی کو دو حصوں میں بدل دیا. اپنی فوج کو لے کر آگے بڑھے, اس کے قلعے کے مضبوط دروازے کو توڑا, اس قلعے کو فتح کیا اور خیبر کی فتح سے, اس قلعے کی فتح سے تمام علاقہ آپ کے قدموں میں آ کر گر گیا. یہ اصل واقعہ ہے. یار لوگوں نے کیا مشہور کر رکھا ہے, ایک کہتا ہے کہ جب سیدنا علی چلے مرحب کے سر پہ تلوار ماری, وہ تلوار مرحب کے سر کو کاٹتی ہوئی پہلی زمین کو کاٹ گئی, دوسری کو کاٹ گئی, تیسری کو کاٹ گئی, چوتھی کو کاٹ گئی. یہ تلوار سی ایٹم بم سی, وہ بھی اتنا نیچے نہیں جاتا ہوگا. پانچویں زمین, چھٹی زمین, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, کہا جب چھٹی زمین کٹی نقل کفر کفر نباشد, اللہ ڈر گیا کہیں یہ تلوار چلتے چلتے ساتویں زمین کے نیچے کون ہے جی, وہ بیل جس نے اپنے سینگ پر ساری زمینیں اٹھائی ہوئی ہیں. ساتویں زمین کے نیچے وہ بیل ہے جس نے ساری زمینیں اٹھائی ہوئی ہیں, اور جب تھک کر وہ ایک سینگ سے دوسرے سینگ پہ زمین بدلتا ہے, سانس لیتا ہے, تو پھر زلزلہ آ جاتا ہے. کہا ڈر گیا کہیں یہ تلوار چلتے چلتے اس بیل کے سینگ کو نہ کاٹ دے جس نے ساری زمینیں اٹھا رکھی ہیں. جبرائیل کو بھیجا گیا, جبرائیل نے اپنا پر مولا علی کی تلوار کے نیچے دیا, آدھا پر کٹ گیا, پھر تلوار جا کر رکی. نیچے بیٹھنے والے بھی سب عقل کے اندھے ہی ہوتے ہیں, مگر نہ کوئی تو اس سے پوچھتا کہ حضرت جی اتنی لمبی تلوار, اتنی لمبی تلوار جو چھ زمینیں کاٹ کر جبرائیل کا پر کاٹ کر پھر رکی, اتنی وڈی تیری خالہ دے کوٹھے جی رکھی سی, یہ رکھی کتنے سی؟ دوسرا ایک اور جا کر کہتا ہے کہ نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چلے خیبر کے لیے, مقابلہ ہوا, قلعہ فتح نہیں ہو رہا تھا, سورج کے غروب ہونے کا ٹائم ہوا, مرحب نے بدکارہ ثانیہ فاحش عورتوں سے کہا
رسالت کی توہین میں اشعار کہو، رسالت پریشان ہو گئی، مسلح بچھایا، مسلح میں بیٹھ کے آسمان کی طرح منہ کر کے کہا تجھے نہیں کہتا تھا اس کو لے کر چلوں، تو نے کہا تھا چھوڑ کر جا، میں نے کہا تھا علی کو ساتھ لے کے جاؤں، اللہ تو نے کہا تھا چھوڑ کر جا، میں نے تو کہا تھا لے کر جاؤں، تو نے کہا تھا چھوڑ کر جا، اب اس کو چھوڑ آیا ہوں، ان کو چھیڑ بیٹھا ہوں۔ علی سمجھ میں نہیں آتا، 39 دن خیبر میں محمد رہتا ہے، سارے شجاعان عرب صحابی تابعی اکٹھے، خیبر فتح نہیں ہوتا، 39ویں دن کی شام کے تھکے ہوئے سورج کے غروب ہونے کے وقت مرحب نے جب فائشہ عورتوں سے کہا گیت گاؤ رسالت کی توہین کے، ان عورتوں نے گیت گایا، رسول پریشان ہوا، مصلی عبادت بچھا کے آسمان کی طرف منہ کر کے، پیغمبر نے کہا کہ میں نہ کہتا تھا اسے ساتھ لے جاؤں، تو نے کہا تھا مدینے میں رہنے دے، جاگو یار جاگو ذرا، تو نے کہا تھا مدینے رہنے دے، اسے چھوڑ آیا ہوں، انہیں چھیڑ بیٹھا ہوں۔ اب یہ گیت تو بھی سن رہا ہے، میں بھی سن رہا ہوں، کسی کی سمجھ میں آئے تو بتا دینا، مجھے بتا دینا۔ استغاثہ کیا، علی آیا خیبر میں، کیوں علی خیبر میں نازل ہوا؟ قرآن کی آیت کی طرح علی بغیر جبریل کے نازل ہوا، پیغمبر کہتے ہیں یا علی بسم اللہ، گھوڑے سے اتر، میرے خیمے میں چل، کچھ اپنی سنا، کچھ میری سن۔ اتنا کہنا تھا کہ علی خیبر کے میدان میں آیت کی طرح نازل ہوئے، آیت کی طرح گھوڑے پہ علی نازل ہوئے، اللہ کے نبی نے کہا مولا علی نیچے اترو، خیمے میں چلو، کچھ اپنی سناؤ، کچھ میری سنو، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ کہا اس علی کی طاقت کا کیا کہنا، اس کی قوت کا کیا کہنا، یہ علی اتنی طاقتوں والے ہیں۔ ابو طالب کے گھر میں پیدا ہوئے، ساری عمر ان کی خوراک جو کی سوکھی ہوئی روٹی، گھٹنے پہ توڑتے، پانی میں بھگوتے، آدھی خود کھاتے، آدھی اپنے نوکر کو کھلاتے، اور طاقت اتنی، طاقت اتنی کہ خیبر کے اتنے مضبوط قلعے کا جو دروازہ تھا وہ 600 من وزن کا دروازہ تھا۔ مولا علی نے اس کو پرندے کے ٹوٹے ہوئے پر کی طرح پکڑا، اپنے ناخن پر، انگوٹھے کی پشتے اگے ہوئے ناخن پہ اٹھا کر اچھالا، کہتا اس وقت کا اچھلاوا آج تک واپس نہیں آیا، کون سمجھتا ہے مولا علی کی طاقت کو۔ میرا ایک سوال ہے، کوئی جواب دے دے کہ آدم سے لے کے آج تک مکے کی سرزمین میں ابو طالب کے گھر میں ایک ایسا فرزند پیدا ہوا، اللہ کے گھر میں نازل ہوا، ساری زندگی اس انسان کی غذا یہ تھی کہ جو کی سوکھی ہوئی روٹی گھٹنے پہ توڑ کے پانی میں بھگو کے خود بھی کھاتا، نوکر کو بھی کھلاتا، غذا جو کی سوکھی ہوئی، 3 دن کی سوکھی ہوئی جو کی روٹی ہو، اور طاقت یہ ہو کہ انگشت کی پشت پہ اگے ہوئے ناخن کی نوک سے 600 من وزنی دروازہ خیبر کا علی پرندے کے ٹوٹے ہوئے پر کی طرح آسمان پہ اچھالے، آج تک واپس نہ آئے، کون سمجھتا ہے؟ نیچے بیٹھے ہوئے سارے نعرہ حیدری علی، ان عقل کے اندھوں کو یہ نہیں پتا یہ 600 من وزنی دروازہ ناخن کے انگوٹھے کی پشت پہ اگے ہوئے ناخن کی نوک پہ رکھ کے اچھالا، اتنا بڑا ایتھے آیا کیویں سی، اتنا بڑا دروازہ یہ ناخن کے اوپر آیا کہاں، اور پھر اچھالتے ہوئے مولا علی خود کہاں تھے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ یہ سب من گھڑت کس سے، یہ سب ذاکروں کا جھوٹ، جن کے پاس دلیل نہیں ہوا کرتی ان کے پاس ایک ہی دلیل ہوتی ہے، پوچھو یہ جو حضرت بول رہے ہو کہاں سے، کہتا آواز پہ ہی آن دیئے،
ہمارے پاس ایک ہی بات ہے، آواز پہ آندی ہے کتھوں، ایک کوئی پتہ نہیں، جو چاہے جھوٹ بناؤ اور بیان کر دو۔ تو یہ کسے جھوٹ کا پلندہ ہے؟ حقیقت کیا ہے؟ سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا مرحب کے سامنے آتے ہیں، اس سے مقابلہ کرتے ہیں، اس کے جسم کو دو ٹکڑوں میں بدلتے ہیں، اور پھر مسلمان اس قلعے میں داخل ہوتے ہیں، اور اس کی فتح سے پورا خیبر ان کے قدموں میں آ جاتا ہے۔ فتح مکہ کا تاریخی موقع اس وقت بھی سیدنا علی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے۔ ہماری ان باتوں سے کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم سیدنا علی سے محبت نہیں کرتے، اللہ کی قسم علی سے محبت ہمارے ایمان کا جزو ہے۔ میرے آقا نے کہا تھا، علی تم سے مومن محبت کریں گے، تم سے منافق بغض کریں گے۔ محبت علی ہمارے سینوں میں دفن ہے، لیکن ہم علی کو علی مانتے ہیں، علی کو الہ نہیں مانتے۔ اور اگر کوئی ہماری بات پہ اعتراض کرے تو سمجھانے کے لیے وہی کہیں گے کہ عیسائی اعتراض کرتے ہیں، مسلمان عیسیٰ کو نہیں مانتے۔ مسلمانوں تم نہیں مانتے عیسیٰ کو، مانتے ہو، عیسائی کیوں کہتے ہیں تم نہیں مانتے؟ ہر مسلمان جواب میں کہا تھا، ہم عیسیٰ کو ویسے نہیں مانتے جیسے وہ مانتے ہیں، ہم عیسیٰ کو اللہ کا بندہ مانتے ہیں بیٹا، ہم علی کو اللہ کا شیر مانتے ہیں، محمد کا صحابی مانتے ہیں، چوتھا خلیفہ مانتے ہیں، فاطمہ کا شوہر مانتے ہیں، حسن حسین کا بابا مانتے ہیں، اس کو اللہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ علی علی ہے، ساری طاقتوں کے باوجود وہ اللہ کا بندہ ہے، وہ اللہ کا محتاج ہے، وہ اللہ کا منگتا ہے، وہ اللہ کا سوالی ہے۔ اس کی آنکھیں خراب ہوتی تھی، ان پر مصیبتیں آتی تھی، وہ مشکل کشا نہیں ہے، مشکل کشا صرف اللہ ہے۔ فتح مکہ کے موقع پر بھی سیدنا علی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور جب آقا علیہ السلام نے بتوں کو توڑا، سیدنا علی بھی آپ کے ساتھ ہیں بتوں کو توڑنے کے لیے۔ اور ایک بت جو بلندی پہ نصب تھا، تانبے کا بنا ہوا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کندھوں پہ سیدنا علی کو سوار کیا، اور انہوں نے اس بت کو توڑا، نیچے گرایا، پھر کعبہ سے باہر نکال کر پھینک دیا۔ علی سے محبت کے دعوے کرنے والوں، علی کا نام بھی لیتے ہو، محبت کا دعویٰ بھی کرتے ہو، اور پختہ قبریں بنا کر اس پہ سجدے بھی کرتے ہو۔ اگر علی سے محبت ہے، علی نے تو اللہ کے علاوہ پوجے جانے والے ہر بت کو توڑا۔ اپنے ایک شاگرد سے کہا، میں تیرے ذمے وہ کام نہ لگاؤں جو محمد رسول اللہ نے میرے ذمے لگایا تھا صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہا کیوں نہیں؟ کہا جاؤ، ہر بت کو توڑ ڈالو، ہر پکی قبر کو توڑ ڈالو، ہر اونچی قبر کو زمین سے ملا دو، ہر تصویر کو مٹا ڈالو۔ وہ موحدوں کے امام تھے، وہ موحدوں کے خلیفہ تھے، وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت یافتہ تھے، انہوں نے شرک کو جڑوں سے اکھاڑ پھینکا تھا۔ تم اس کا نام لے کے شرک پھیلاتے ہو، دربار سازی کرتے ہو، دربارے قبریں پکی بناتے ہو، اوپر کبے اور جبے بناتے ہو، اس کا طواف کرتے ہو، اس پہ سجدے کرتے ہو، اور پھر نعرہ لگاتے ہو، علی ہم تو تیرے ہیں۔ جو علی کا ہے وہ اللہ کی توحید کو مانتا ہے، اور جو توحید کو نہیں مانتا وہ علی کو نہیں مانتا۔ علی کو ماننا ہے تو اس راستے پہ چلو جس راستے پہ محمد علیہ السلام نے سیدنا علی کو چلایا، اور وہ قبروں کو توڑنے کا راستہ، بتوں کو توڑنے کا راستہ، بیت اللہ کو آقا علیہ السلام اور سیدنا علی نبی کے ساتھ مل کر بتوں سے پاک کر دیتے ہیں۔ شوال 8 ہجری میں حنین کا مارکہ برپا ہوا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 12,000 مسلمانوں کو لے کر دشمنوں کی طرف بڑھتے ہیں۔ حنین کے موقع پہ دونوں لشکر آمنے سامنے، مسلمانوں کے اس لشکر میں 2,000
وہ مسلمان بھی ہیں جو ابھی قریب ہی میں فتح مکہ کے موقع پر مسلمان ہوئے. کفار دشمن چال اپنی چل گئے, رات کے اندھیرے میں قریب کی پہاڑیوں پر تیر اندازوں کو بٹھا دیا گیا, اور جب اچانک مسلمانوں پر تیروں کی بارش ہوئی تو یہ مسلمان جو ابھی نئے نئے اسلام میں داخل ہوئے تھے بوکھلا اٹھے, پیچھے کو پلٹے, فوج کی ساری ترتیب ٹوٹ گئی. اس موقع پر بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو دلیر بہادر مسلمان باقی بچے, سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا, ان کے اندر بھی موجود تھے. اللہ نے توفیق دی, اللہ نے زندگی دی, موقع دیا, تو انشاءاللہ اگلے درس میں سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا کے حالات زندگی کے باقی واقعات کو پورا کریں گے. سائل کہتا ہے جو آدمی داڑھی منڈواتے ہیں ان کو کتنا گناہ ہے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے دشمن ہیں, نبی کی سنت کے تاریخ ہیں, اور اس عظیم خوشخبری سے محروم ہیں جس کے بارے میں آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا, من احب سنتی فقد احبانی ومن احبانی کان معی فی الجنہ. جو میری سنت سے محبت کرتا ہے وہ مجھ سے محبت کرتا ہے, اور جو مجھ سے محبت کرتا ہے وہ جنت میں میرا ساتھی ہوگا. اب جو نبی کی سنت سے محبت کرتا ہے وہ نبی سے محبت کرتا ہے, جو نبی سے محبت کرتا ہے وہ جنت میں نبی کا ساتھی, اور جو بیوی سے محبت کرتا ہے اور بیوی کے چکر میں نبی کی سنت کو شیو کر دیتا ہے وہ کہاں ہوگا, خود سوچ لیں. اور یہاں پر خطرناک بات, ایک تو ہے داڑھی شیو کرنا گناہ ہے, مونڈنا گناہ ہے, چھوٹی چھوٹی رکھنا وہ بھی سنت کے خلاف ہے. وہ چھوٹی چھوٹی شاید اس لیے رکھتے ہوں کہ دونوں گھر راضی رہیں گے, کہیں جالیات میں جانا پڑ گیا مولویوں کے درس میں تب بھی کام چل جائے گا, دوسری پارٹی میں گئے تب بھی چل جائے گا. وہ شاید اس لیے یہ عمل کرتے ہیں. اب سوچئے, ایک طرف رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم ہے, آپ کا فرمان ہے, آپ کا آرڈر ہے, اور ایک طرف بیوی کی محبت ہے. آپ کے دل میں زیادہ محبت کس کی ہے, زیادہ پیار کس کا ہے؟ خطرناک بات کیا ہے, ایک بندہ داڑھی کاٹتا ہے یا شیو کرتا ہے مونڈتا ہے, اس کے دل میں یہ ہے کہ میں گناہ کر رہا ہوں, میں سنت کے خلاف عمل کر رہا ہوں, یہ گناہگار ہے. ایک وہ بدنصیب ہے جس کو داڑھی سے نفرت ہے, جس کو داڑھی سے نفرت ہے, وہ داڑھی والے کہتے ہیں داڑھی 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 بھی کوئی چیز ہے, یہ پرانے دور کی باتیں ہیں. داڑھی فرسودہ اسلام ہے, داڑھی والا, برخے والا, داڑھی والا, پردے والا, یہ فرسودہ پرانے اسلام کی باتیں ہیں. اب روشن خیالی کا دور ہے, روشن خیالی میں داڑھی, اگر کسی کو داڑھی سے نفرت ہو تو یہ یاد رکھو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں لائی ہوئی کسی ایک چیز سے نفرت کرنے والا اس پہ عمل نہ کرے تو صرف گناہگار رہے گا. لیکن اگر وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی کسی ایک بات سے نفرت کرتا ہے, اس کو داڑھی والا دیکھ کر برا لگتا ہے, جیسے پاکستان کا ایک مولوی ہے الیاس گھمن, اس کی کیسٹ ہمارے پاس ہے, وہ شیخ عبدالعزیز نورستانی پشاور کے ایک بہت بڑے عالم ہیں جن کی بڑی لمبی داڑھی ہے. اب لمبی داڑھی رکھنا کس کی سنت ہے؟ حدیث میں آتا ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی پورے سینے کو ڈھانپتی تھی, ٹھیک ہے, اللہ کے نبی کا حکم ہے وَفِّرُ اللُّحَا, داڑھیوں کو زیادہ کرو, وَفِّرُوا اَيْ كَثِّرُوا, اس کو بڑھاؤ. ابو بکر, عمر, عثمان, علی, ان چاروں خلفاء کے بارے میں حدیثیں ہمیں بتاتی ہیں کسی کی داڑھی لمبی تھی, کسی کی داڑھی چوڑی تھی, کسی کی داڑھی گھنی تھی, یہ بڑی داڑھیوں والے. وہ ظالم داڑھی سے نفرت کرتے ہوئے کہتا ہے کہ یہ نورستانی کو دیکھ لو جیسے سکھ بیٹھا ہو, اس کی داڑھی لمبی ہے تو لمبی داڑھی سکھوں کی ہوتی ہے, اگر تو لمبی داڑھی پہ سکھ ہونے کا فتویٰ لگا رہا ہے تو ان چار خلیفہ اور رسول پہ کیا فتویٰ لگے گا؟ ان کی داڑھی لمبی بھی تھی, گھنی بھی تھی, سینے کو ڈھانپتی بھی تھی. ایک ہے داڑھی نہ رکھنا, ایک ہے داڑھی سے نفرت کرنا. جو رسول کی شریعت کی کسی ایک بات سے نفرت کرے وہ دار اسلام سے خارج ہو جاتا ہے, نواقض اسلام کا مرتکب ہوتا ہے. داڑھی کاٹنا گناہ ہے لیکن داڑھی سے نفرت
ہو سکتا ہے انسان کو اسلام سے ہی نکال دے. جو آدمی جماعت کے ساتھ رکوع میں ملتا ہے اس کی رکعت ہوگی یا نہیں اختلافی مسئلہ ہے. کچھ علماء کا یہ فتویٰ ہے کہ اس کی رکعت ہو جاتی ہے, اور کچھ علماء کا یہ فتویٰ ہے کہ چونکہ اس کی فاتحہ اور اس کی قیام دونوں رکن سے رہ گئے اس لیے اس کو رکعت دہرانی چاہیے, تو افضل یہی اختلاف سے بچتے ہوئے اپنی رکعت کو دہرا لیجئے. جو آدمی نماز نہیں پڑھتا اس کے ساتھ کھانا کیسا ہے؟ جو آدمی نماز نہیں پڑھتا اس کو پیار سے محبت سے دعوت دیجئے. قرآن پاک کی آیات کا ترجمہ سنائیے کہ جنتی اہل جہنم سے سوال کریں گے ما سالکتم فی سقر, تم جہنم میں کیوں آئے؟ وہ جواب میں کہیں گے لم نکن من المصلین, ہم بے نماز تھے. بے نمازی ہونا یہ جرم ہمیں جہنم میں لے کر آیا. پیار محبت سے سمجھائیے, اور پھر اس کے ساتھ اگر وہ نہیں مانتا تو قطع تعلق کیجئے, کھانا پینا چھوڑیے تاکہ اس کو احساس ہو کہ میں کسی غلط راستے پر ہوں. اگر آپ اپنی دوستی برقرار رکھیں گے, محبتیں برقرار رکھیں گے, کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا شادی بیاہ سارے فنکشن ہوتے رہیں گے تو اسے احساس نہیں ہوگا. اگر وہ آپ کا قریبی ہے اس کو یہ احساس دلانے کے لیے کہ تم جرم عظیم کر رہے ہو جو کفر کی وادی کی طرف لے کر جا رہا ہے, اس سے قطع تعلق کیجئے. ہو سکتا ہے اس بات سے اس کو ٹھیس پہنچے اور وہ دین اسلام کے راستے پر آ جائے. جو آدمی اسلام کا مذاق اڑاتے ہیں وہ بولتے ہیں کہ ابھی سلام کے دوبارہ سلام کا کیا فائدہ ہے. میں نے وہی عرض کیا کہ اسلام کا مذاق اڑانا بہت بڑا جرم ہے جو ہو سکتا ہے انسان کو وادی اسلام سے نکال کر وادی کفر میں داخل کر دے. یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے سلام کرنا. آپ نے کفش السلام, سلام کو پھیلاؤ, سلام کو عام کرو, جس کو جانتے ہو اس کو بھی سلام کرو, جس کو نہیں جانتے اس کو بھی سلام کرو. تو اسلام کی کسی بات کو نہ ماننا, اس پہ عمل نہ کرنا ایک الگ ماجرا ہے, لیکن اس کا مذاق اڑانا یہ بہت بڑا جرم ہے. اللہ ہمیں قرآن و حدیث پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے, ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.